मिराल वाकई अपनी हाथों अली खान की जिंदगी खत्म करने वाली है। क्या मोहब्बत अब नफरत में बदल चुकी है? क्या आलिया का खतरनाक खेल कामयाब होने वाला है? और क्या वो शख्स जो हर मुश्किल का मुकाबला करता आया है अब अपनी ही महबूबा के हाथों शिकस्त खा जाएगा? आने वाली एपिसोड से राज सामने आने वाले हैं जो पूरे ड्रामे का रुख बदल सकते हैं। एक गोली, एक फैसला, एक ऐसी गलती जो कई जिंदगियां बर्बाद कर सकती है। आखिर क्या होने वाला है, आइए जानते हैं। इस ड्रामे का हर ट्रेलर देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कर दें और चलिए स्टार्ट करते हैं। नाज़रीन, कहानी अब एक ऐसे मोड़ में पहुंच चुकी है जहां पर हर किरदार अपनी जिंदगी के सबब से बड़े नुकसान से गुजर रहा है। खासतौर पर अली खान और मिराल के दरमियान जो फासले पैदा हो चुके हैं वो अब से कहीं ज्यादा खतरनाक शक्ल इख्तियार करते जा रहे हैं। अली खान इस वक्त अपनी खुशियों की जिंदगी में गुम है। ऐसे लगता है आखिरकार मिराल ने उसकी मोहब्बत को कबूल कर लिया है। वो ये समझ रहा है कि मिराल ने शादी का फैसला दिल से किया है और उन दोनों की जिंदगी एक नई शुरुआत करने जा रही है। एक हकीकत उसके बिल्कुल बरअक्स है। मिराल के दिल में इस वक्त सिर्फ एक चीज मौजूद है, वो है इंतकाम। अपने वालिदैन की मौत के बाद मिराल के अंदर जो आग भड़क रही है वो हर गुजरते लम्हे के साथ मजीद शिद्दत इख्तियार कर रही है। उसे यकीन दिलाया जा चुका है कि अली खान, उसके दादी, उसके खानदान की तबाही की जिम्मेदार हैं। इसी गलतफहमी ने उसे एक ऐसा फैसला लेने पर मजबूर कर दिया जो आगे चलकर सब कुछ बदल सकता है। जब मिराल अचानक शादी के लिए हाँ कर देती है तो हर कोई हैरान रह जाता है, खासतौर पर अली खान की दादी। वो औरत जो हमेशा हालात को समझने और लोगों के इरादे समझने में माहिर समझी जाती है, इस बार शदीद शायद जज्बात में बह जाती है। उसे भी ये महसूस नहीं होता कि जिस लड़की के दिल में इतनी नफरत मौजूद हो वो इतनी आसानी से शादी के लिए कैसे तैयार हो सकती है। दूसरी तरफ अली खान इतना खुश होता है कि वो किसी भी इज्जत बात पर गौर नहीं करता। घर में शादी की तैयारियां शुरू हो जाती हैं, हर तरफ खुशी का माहौल पैदा हो जाता है। आखिरकार वो दिन आ जाता है जब मिराल दुल्हन बनकर अली खान के घर पहुंचती है। बाहर से सब कुछ बिल्कुल ठीक नजर आ रहा होता है, लेकिन अंदर ही अंदर एक तूफान पल रहा होता है। शादी मुकम्मल होने के बाद जब मिराल अपने कमरे में जाती है तो वो खामोशी से अपने जेवरात उतारना शुरू कर देती है। उसी दौरान अली खान कमरे में दाखिल होता है। वो नरमी से मिराल के करीब आता है, उससे बात करने की कोशिश करता है। अली खान जानता है कि मिराल ने हाल ही में अपने करीबी लोगों को खोया है, इससे वो उसकी तकलीफ को समझने की कोशिश करता है। उसे यकीन दिलाता है कि वक्त के साथ साथ बेहतर हो जाएगा। वो कहता है कि उसकी मोहब्बत सच्ची है, वो कभी भी मिराल पर कोई दबाव नहीं डालेगा। मगर अली खान के ये अंदाजा नहीं होता कि उसकी हर बात मिराल के दिल में मौजूद नफरत को मजीद बढ़ा रही है। अचानक मिराल का सबर जवाब दे जाता है। वो गुस्से में आ जाती है, उसकी आंखों में आंसू और चेहरे पर शदीद नफरत वाज़ेह नज़र आने लगती है। वो अली खान को साफ अल्फाज में बता देती है कि उसने ये शादी मोहब्बत की वजह से नहीं बल्कि इंतकाम के लिए की है। मिराल अली खान पर संगीन इल्ज़ामात लगाती है, वो उसे अपने वालिदैन की मौत का जिम्मेदार करार देती है। वो कहती है कि वो कभी भी अपनी शौहर तस्लीम नहीं करेगी। ये अल्फाज सुनकर अली खान के पांव तले ज़मीन निकल जाती है। जिस मोहब्बत के ख्वाब वो बरसों से देख रहा था वो एक लम्हे में बिखर जाते हैं। लेकिन अगले ही लम्हे उसका गुस्सा उसके जज्बात पर हावी हो जाता है। वो फौरन मिराल का हाथ पकड़ता है, उसे कमरे से बाहर ले जाता है। दादी बार बार उसे रोकने की कोशिश करती है। वो अली खान को समझती है कि गुस्से में कोई फैसला ना करे, लेकिन उस वक्त अली खान किसी की बात सुनने के मूड में नहीं होता। वो मिराल को घर के पिछले हिस्से में मौजूद एक कमरे तक ले जाता है, फिर उसे अंदर धकेल कर दरवाजा बंद कर देता है। अली खान के ख्याल होता है कि जब तक मिराल का गुस्सा कम नहीं होता उसे तनहा रहने देना ही बेहतर है। उसके नज़दीक ही वाहिद रास्ता है जिससे हालात को काबू में रखा जा सकता है, लेकिन हकीकत में इस फैसले के नतायज की सोच से कहीं ज़्यादा खतरनाक साबित होने वाले हैं। दादी एक बार फिर अली खान को समझाने की कोशिश करती है, वो उसे खबरदार करती है कि इस तरह का रवैया मिराल को मजीद उसके खिलाफ कर देगा। अगर मिराल पहले ही उसे गलत समझती है तो अब उसकी नफरत कई गुना बढ़ जाएगी। मगर अली खान अपने ही फैसले पर कायम रहता है। वो कहता है कि वो मिराल की हर बात बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन अपनी दादी की तौहीन बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसलिए वो चाहता है कि कुछ दिनों तक मिराल अकेली रहे और खुद सोचे कि वो क्या कर रही है। इधर मिराल कमरे में कैद होकर मजीद बेचैन हो जाती है। उसे लगता है कि अली खान उसका असल चेहरा देखा दिया है। अब उसके दिल में मौजूद हर शक यकीन में बदलने लगता है। वो समझती है कि आलिया ने जो कुछ कहा था वो सच था और यही सोच आने वाले वाकयात को मजीद खतरनाक बनाने वाली है। इसीलिए अली खान को एक अहम खबर मिलती है। उसे पता चलता है कि आलिया शहर छोड़ चुकी है। ये खबर सुने अली खान को अंदाजा हो जाता है कहीं ना कहीं इस पूरी साजिश के पीछे आलिया का हाथ जरूर मौजूद है। मगर बहुत देर हो चुकी है, क्योंकि आलिया जो जहर मिराल के दिल में भर चुकी है वो अपना असर दिखाना शुरू कर चुका है। दूसरी तरफ मिराल खाना पीना भी छोड़ देती है। वो शदीद गुस्से और नफरत में मुब्तला हो जाती है।
ہر گزرتے لمحے کے ساتھ اس کا ذہن انتقام کی طرف مزید مائل ہوتا جا رہا ہے، اور یہی وہ لمحہ ہے جہاں سے کہانی ایک انتہائی خطرناک موڑ لینے والی ہے، کیونکہ اب میرال ایک ایسا قدم اٹھانے والی ہے جس کے بعد شاید واپسی کا کوئی بھی راستہ باقی نہ رہے۔ ناظرین، اب حالات اس موڑ پر پہنچ چکے ہیں جہاں ایک چھوٹی سی غلطی کئی زندگیاں بدل سکتی ہے۔ میرال کے دل میں بھڑکتی ہوئی نفرت اس حد تک بڑھ چکی ہے کہ وہ ہر وقت صرف ایک ہی بات سوچ رہی ہے، وہ ہے انتقام۔ کمرے میں بند میرال مسلسل انہی واقعات کو یاد کرتی رہتی جنہوں نے اس کی زندگی تباہ کر دی۔ اسے اپنے والدین کی یاد ستاتی ہے، اپنے بچھڑے ہوئے خاندان کا درد محسوس ہوتا ہے، اور پھر ہر بار اس کے ذہن میں ایک ہی چہرہ ابھرتا ہے، علی خان کا۔ اگرچہ حقیقت ابھی تک اس کے سامنے مکمل طور پر نہیں آئی، لیکن عالیہ کی باتوں نے اس کے دل و دماغ پر ایسا اثر ڈالا ہے کہ اب وہ ہر چیز کو نفرت کی نظر سے دیکھنے لگی ہے۔ ادھر علی خان بھی سکون میں نہیں ہے، وہ بظاہر مضبوط نظر آتا ہے لیکن اندر سے ٹوٹ رہا ہوتا ہے۔ وہ بار بار سوچتا ہے کہ آخر ایسا کیا ہوا ہے کہ میرال اس سے اتنی نفرت کرنے لگی۔ جس لڑکی کے لیے اس نے بڑی مشکل برداشت کی، آج وہی لڑکی اسے اپنا سب سے بڑا دشمن سمجھ رہی ہے۔ اس کے دل میں غصہ ضرور ہے، لیکن محبت اس غصے سے کہیں زیادہ مضبوط ہے، اس لیے جب اسے پتہ چلتا ہے کہ میرال نے کھانے سے انکار کر دیا ہے تو وہ خود اس سے ملنے کا فیصلہ کرتا ہے۔ دادی بھی اسے سمجھتی ہے کہ حالات پہلے ہی خراب ہے، احتیاط سے کام لینا چاہیے، لیکن علی خان کے دل میں اب بھی امید زندہ ہوتی ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ شاید آمنے سامنے بیٹھ کر بات کرنے سے کچھ غلط فہمیاں دور ہو جائیں، شاید میرال اس کی بات سن لے، شاید وہ سمجھ جائے کہ حقیقت ویسی نہیں جیسے اسے دکھائی گئی ہے، مگر قسمت نے شاید کچھ اور ہی لکھا ہوتا ہے۔ جب علی خان میرال کے کمرے میں داخل ہوتا ہے تو اسے فوراً محسوس ہو جاتا ہے کہ آج کچھ مختلف ہے۔ میرال کی آنکھوں میں پہلے والے بے بسی نہیں ہوتی، آج وہاں صرف غصہ اور انتقام نظر آ رہا ہوتا ہے۔ علی خان ابھی اس سے بات شروع ہی کرتا ہے کہ میرال اچانک ایک ہتھیار نکال لیتی ہے۔ یہ منظر دیکھ کر علی خان بھی چند لمحوں کے لیے حیران رہ جاتا ہے، اسے یقین نہیں آتا کہ نرم مزاج اور خوفزدہ رہنے والی میرال اس حد تک جا سکتی ہے۔ میرال کانپتی ہوئی آواز میں اسے کہتی ہے کہ آج تمام حساب برابر ہو جائے گا، آج وہ اپنے والدین کے لیے انصاف رہے گی، آج وہ شخص کو سزا دے گی جسے وہ اپنی زندگی کی ہر تباہی کا ذمہ دار سمجھتی ہے۔ علی خان اسے روکنے کی کوشش کرتا ہے، وہ بار بار اسے سمجھاتا ہے کہ وہ غلطی کر رہی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ نفرت کی بنیاد پر لیا گیا فیصلہ ہمیشہ تباہی لاتا ہے، لیکن اس وقت میرال کچھ سننے کے لیے تیار نہیں ہوتی۔ اس کے کانوں میں صرف اپنے درد کی آواز گونج رہی ہوتی ہے، اسے صرف اپنے آنسو یاد ہوتے ہیں، اسے اپنے والدین کی جدائی یاد ہوتی ہے، اور پھر ایک ایسا لمحہ آتا ہے جس کا شاید کسی نے تصور بھی نہیں کیا تھا۔ ہاتھ کانپتے ہیں، سانسیں تیز ہو جاتی ہیں، فضا میں عجیب سی خاموشی چھا جاتی ہے، پھر اچانک گولی چل جاتی ہے۔ ایک زوردار آواز پورے گھر میں گونج اٹھتی ہے، چند سیکنڈ کے لیے جیسے وقت رک جاتا ہے۔ میرال خود بھی یقین نہیں کر پاتی کہ اس کے ہاتھ سے واقعی گولی چل گئی ہے۔ اس کی آنکھ خوف سے پھیل جاتی ہیں، ہتھیار اس کے ہاتھ سے گر جاتا ہے اور سامنے علی خان زمین پر گرتا ہوا نظر آتا ہے۔ یہ منظر دیکھ کر میرال کے قدموں تلے زمین نکل جاتی ہے، وہ جس انتقام کے خواب دیکھ رہی ہوتی ہے جب وہ حقیقت بنانے لگتا ہے تو اس کا دل خوف سے بڑھ جاتا ہے۔ اسے پہلی بار احساس ہوتا ہے کہ غصے میں اٹھایا گیا ایک قدم کتنا خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ گولی کی آواز سے ان کا پورا گھر دوڑتا ہوا وہاں پہنچ جاتا ہے، دادی، ملازم، یعقوب، سب لوگ پریشان ہو جاتے ہیں۔ کمرے کے اندر کا منظر دیکھ کر ہر شخص حیرت میں ڈوب جاتا ہے۔ علی خان خون میں لت پت زمین پر پڑا ہوتا ہے، جبکہ میرال شدید صدمے کی حالت میں کھڑی ہوتی ہے۔ دادی کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، ان کے لیے یہ لمحہ ناقابل برداشت ہوتا ہے۔ وہ ایک طرف اپنے پوتے کی حالت دیکھ رہی ہوتی ہے اور دوسری طرف میرال کی ٹوٹی ہوئی کیفیت۔ یعقوب فوراً علی خان کو اٹھاتا ہے، اسپتال لے جانے کی تیاری کرتا ہے۔ ہر لمحہ قیمتی ہوتا ہے، کسی کو نہیں معلوم کہ علی خان پہنچ پائے گا یا نہیں۔ راستے میں ہر شخص دعا کرتا رہتا ہے۔ اسپتال پہنچتی ڈاکٹرز علاج شروع کر دیتے ہیں۔ ادھر گھر میں اکیلی بیٹھی میرال اپنے کیے کو پچھتانے ہوئے کی آگ میں جلنے لگتی ہے۔ اب اس کے ذہن میں بار بار وہی منظر گھومتا ہے، وہ لمحہ جب گولی چلی تھی، وہ لمحہ جب علی خان اس کے سامنے گرا تھا، وہ لمحہ جب اس نے اپنی نفرت کو خود پر حاوی ہونے دیا تھا۔ اب اسے محسوس ہونے لگتا ہے کہ شاید اس حقیقت چاہیے بغیر بہت بڑا فیصلہ کر لیا، شاید وہ کسی کے بہکاؤ میں آ گئی تھی، شاید وہ ہر بات سچ نہیں تھی جس پر وہ یقین کرتی رہی۔ وقت گزر کرتا گیا، ہسپتال میں خان کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے، ڈاکٹرز میں پوری کوشش کرتے ہیں، دادی مسلسل دعائیں مانگتی رہتی ہے اور میرا البالی بار دل سے دعا کرتی ہے کہ علی خان کو کچھ نہ ہو، کیونکہ اب اسے احساس ہو رہا ہوتا ہے کہ نفرت کے پیچھے کہیں نہ کہیں سچائی چھپی ہوئی تھی جسے وہ کبھی دیکھ ہی نہیں پا سکی۔ میرا خیال ہے کہ آنے والے ایپیسوڈز میں ساس میرال کی زندگی بدلنے والا ہے۔
ممکن ہے کہ اسے اصل حقیقت کا پتہ چل جائے، ممکن ہے کہ اسے معلوم ہو جائے کہ اس کے والدین کی موت کے پیچھے وہ لوگ نہیں تھے جنہیں وہ مجرم سمجھتی رہی۔ اگر ایسا ہوتا تو پھر اس کے پہتاوے کی کوئی حد نہیں رہے گی۔ دوسری طرف علی خان بھی جب ہوش میں آئے گا تو یقیناً پوری حقیقت جاننے کی کوشش کرے گا۔ وہ سمجھ جائے گا کہ میرال نے یہ سب اپنی مرضی سے نہیں کیا، اس کے پیچھے کسی نہ کسی کی سازش ضرور موجود ہے۔ یہاں اس سے بڑا شک عالیہ پر جائے گا کیونکہ وہ واحد شخص ہے جسے مسلسل میرال کے دل میں نفرت کے بیج بوئے تھے۔ مجھے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں علی خان سچ تک پہنچ جائے گا۔ وہ عالیہ کے تمام منصوبوں کا پردہ فاش کرے گا، صرف یہی نہیں بلکہ ان لوگوں کو بھی بے نقاب کرے گا جو برسوں سے خاندانوں کے درمیان دشمنی پیدا کر رہے تھے۔ ممکن ہے کہ کئی پرانے راز سامنے آئیں، کئی جھوٹی بے نقابوں حقیقت سامنے آ جائے۔ میں نے اتنے عرصے اس سب کو اندھیرے میں رکھا ہوا ہے۔ جہاں تک ڈرامے کے انتخاب کا تعلق ہے، امکانات یہ ہیں کہ آخر غلط فہمیاں ختم ہو جائیں گی۔ میرال اپنی غلطی تسلیم کرے گا، وہ علی خان سے معافی مانگے گی۔ علی خان جو ہمیشہ سے محبت کرتا آیا ہے شاید اسے معاف بھی کر دے، لیکن اس سے پہلے انہیں بہت سے امتحانات سے گزرنا ہوگا، بہت سے راز کھلیں گے، بہت سے چہرے بے نقاب ہوں گے اور بہت سے واقعات سامنے آئیں گے جو ناظرین کو حیران کر دیں گے۔ اب اصل سوال یہ ہے، کیا علی خان واقعی زندہ بچ جائے گا؟ کیا میرال کو ہر وقت بروقت سچائی کا پتہ چل جائے گا؟ کیا عالیہ کی سازش کامیاب ہوگی یا اس کا انجام خود اس کے لیے تباہی بنے گا؟ اور سب سے اہم بات، کیا نفرت پر محبت جیت پائے گی؟ یہ تمام سوالات آنے والے ایپیسوڈز میں جواب مانگ رہے ہیں، اور ایسا لگتا ہے کہ اگلی چند قسطیں اس ڈرامے کی سب سے زیادہ سنسنی خیز اور جذباتی ایک ساتھ ثابت ہونے والی ہیں۔